السلام علیکم، ویلکم ٹو فیشن فیسٹا۔ جینٹس کی ونٹر نیو کلیکشن کے ساتھ لگژری کلیکشن، واش اینڈ ویئر بائی چاولہ فیبرکس، بہت ہی پیارا اور نائس سٹف۔ ونٹر کے لیے بہت ہی پیارا سٹف ہے۔ اس میں آلموسٹ 13-14 کلر ہیں اور بہت ہی فائن اور لگژری اسٹاف ہے۔ اس کے آلموسٹ سارے کلر بہت ہی شائن کلر ہیں۔ اس کا آپ اسٹف دیکھیں، بہت ہی لگژری اور شاندار اسٹف۔ اس کے تمام کلر جو ہیں خوبصورت کلر ہیں۔ آل اوور پاکستان فری ڈیلیوری اویلیبل ہے۔ اس کی پرائس 3,225۔ اور تمام کلر خوبصورت ہیں۔ خوبصورت سٹف چاولہ فیبرکس۔ جو بھی کلر آپ کو پسند ہے اس کا آپ اسکرین شاٹ بھیجیں۔ آل اوور پاکستان فری ڈیلیوری اویلیبل ہے۔ ونٹر کی بہت ہی شاندار کلیکشن بائی چاولہ فیبرکس۔